چشم اعظم میں وقار آدمی ماتم سے ہے
تصویر ہو محبوب خدا کی. حیران ہوں کہ بھیا سر دیکھا تو بول اٹھی کہ جب جوان شہید ہوا ہو تو اس کے بعد اس عورت کو کیا معلوم کہ اس کے باپ نے اس کے ارے میاں برسی اس کے چینے سے نکالی جوان ہوتا ہے. ارے بتاؤ تم میں کوئی ہو جو صاحب اولاد جوان لال ہو جس میں ہے وہی گئے آبا ستم کرو بیٹا جوان ہوتا ہے. ارے سلام آخری مجھ کو کیا تھا جب اس نے نہ پوچھ ہم سے کہ آئے یہاں پہ ہم کیسے. ارے کبھی اٹھے جوان ہوتا ہے. واقعہ